اس طرح جو ہے اللہ نے فرمایا سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 12 میں فرمایا کہ اور انسان کو جب تکلیف پہنچتی ہے تو لیٹے بیٹھے کھڑے ہمیں پکارتا ہے, اور پھر جب ہم اس سے اس کی تکلیف کو دور کر دیتے ہیں تو اس طرح گزر جاتا ہے گویا کہ اس نے ہمیں کسی تکلیف میں پکارا نہیں تھا, ایسے ہو جاتا ہے. تو انسان بھول جاتا ہے کہ بعد میں کوئی آپ کو پریشانی ہے, بیمار ہے, تب تو پکارتا ہے, تب تو نمازیں پڑھ رہا ہے. سادہ تھا, اچھا تندرست تھا, تب نہیں پڑھ رہا تھا, بیمار ہو گیا تو پھر وہ جو ہے ٹیکے ٹیکے بھی پڑھ رہا ہے, بیٹھ کے پڑھ رہا, لیٹ کے پڑھ رہا, ایک اب مصیبت کے اندر ہے. لیکن جب ٹھیک ہو جاتا ہے اور پھر جب گزرتا ہے مسجد کے سامنے سے تو پھر اذان بھی سنی نہیں دیتی اس کو, ایسے ہی گزر جاتا. تو اللہ نے کہا کہ پھر یہ جب نکلتا ہے تو پھر یہ احسان فراموش ہے, پھر کیونکہ اللہ سے تعلقات آپ کو رکھنا پڑے گا, تعلقات اس سے رکھیں, احسان فراموشی نہ کریں. جیسے اب رمضان میں دیکھیں, رمضان کے اندر ہر آدمی جا رہا ہے نماز کے لیے, پانچوں وقتا, بلکہ نفل بھی پڑھ رہا ہے ایکسٹرا, پھر تراوی میں بھی کھڑا رہتا ہے, بیس رکعت, جہاں آٹھ اوری آٹھ کے لیے کھڑا, جہاں بیس اوری بیس کے لیے کھڑا, اب وہ بھی کھڑا ہوا کیوں, اب یہ پانچ وقت جا رہا ہے کیوں, کیونکہ یہاں پر کیا ہے, مصیبت ہے اس کے اوپر, بھوک لگ رہی ہے, بھوکا ہے, اب تکلیف ہے, تکلیف میں ہے تو پانچ ہی وقت دوڑ رہا ہے, اللہ کی رحمت بھی ہے مہینے کے, اس لیے بھی دوڑ رہا ہے, لیکن تکلیف ہے میں تو دوڑ رہا ہے. اور جب جیسے ہی یہ تکلیف دور ہوگی, پیٹ بھرا جائے گا, نیا لباس آ جائے گا, تو عید کے دن ہی کہے گا ارے نہیں پڑھنا, اس میں سہل آ جائے گا, لباس میں سہل آ جائے گا, اب نہیں پڑھنا عید کے دن نماز, پھر اگلے سال دیکھیں گے رمضان کے اندر, چھوڑ دیتا ہے. تو یہ وہی بات اللہ نے کہی کہ پھر وہ گزر جاتا ہے, ایسے ہی چلا جاتا ہے, پھر وہ جو ہمیں یاد نہیں کرتا. پوری جگہ اللہ نے فرمایا سورہ جمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 53 میں کہ کہہ دو میرے بندوں سے کہ جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, بے شک اللہ سب گناہوں کو ڈھانپ دیتا ہے, بے شک ڈھانپنے والا اور رحم کرنے والا ہے. لیکن اس کے آگے بھی پھر یہ فرمایا, یہی پر نہ یہ آدمی لاسٹ میں جا کر آپ نے سوچا کہ چلو اتنی ساری دعا کی بات بتائی اور آخری میں بتا دیا کہ کتنے ہی گناہ ہو جائے رب تو سب کو ڈھانک دے گا, اس کے بعد کیا آئے تھے آپ گھر جا کے پڑھے, یہ آیت نمبر 53 ہے سورہ جمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 53. آگے آپ کو اس کے اندر ملے گا کہ اس نے کہا کہ پھر دیکھو میں کرتا تو ہوں لیکن میری طرف پلٹنا پڑے گا, وہ کیا کیا کرنا پڑے گا وہ آپ کو کنٹینیوس اس کے اندر ملے گا, تو وہ آپ کا کام ہے, وہ آپ اس میں تلاش کریں. تو یہ اس کی صفت ہے کہ وہ رحمان اور رحیم ہے, غفور ہے. اور اصل تو یہ ہے کہ قرآن سے ہم جڑ جائیں اور عمل کے ساتھ جڑ جائیں, اور عمل سے ایسے جڑے اگر اس کے ساتھ جڑ گئے تو یہ جو آپ کو تکلیف آتی ہے بار بار دعا کرنی پڑتی ہے, اور اصل میں آپ نے قرآن کو اپنی آخری اتھارٹی بنا لیا اور واقعی میں آپ نے مان لیا کہ اللہ کا کلام ہے اور یہ اس سے آپ جڑ گئے اور اس کو آپ نے اپنی زندگی میں عمل میں لے آئے, تو آپ کو یہ تکلیف پریشانی آئے گی نہیں, آنا ہی نہیں ہے, کیونکہ جو اس سے جڑا اس کے بعد اس کو پھر کسی سے جڑنے کی ضرورت نہیں, رب کے ساتھ جڑ گیا.